السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناتیہ کلام سے قبل حمد کی کچھ اشارہ کی پاکیہ سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. دل پہ کلمے کی ضرب لگا، لا الہ الا اللہ. دل پہ کلمے کی ضرب لگا، لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ. سب کائنات کا خالق اللہ، سب کائنات کا خالق اللہ. تیرا میرا مالک اللہ، سب کا رازق ایک خدا، لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ. ساری دنیا کن سے بنائی، پھولوں پھولوں اور پھلوں سے سجائی، سب کچھ تیرا تو اس کا، لا الہ الا اللہ. دل پہ کلمے کی ضرب لگا، لا الہ الا اللہ. اس کا ہر دم ذکر کیا کر، اس کا ہر دم ذکر کیا کر، اپنی موت کی فکر کیا کر، آخر تیرا مقام فنا، لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ. ذکر تو صبح و شام کیا کر، ہر وقت اس کا نام لیا کر، ذکر تو صبح و شام کیا کر، ہر وقت اس کا نام لیا کر. اس کے نام میں کتنا مزہ، لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ. ایک مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے. دربار محمد کا
پری نام مجھے دے دو، پری نام مجھے دے دو، دربار محمد کا پری نام مجھے دے دو، پری نام مجھے دے دو، دربار محمد کا دربار محمد کا قرینہ مجھے دے دو، قرینہ مجھے دے دو، تم سارا جہاں لے لو مدینہ مجھے دے دو، مدینہ مجھے دے دو، تم سارا جہاں لے لو مدینہ مجھے دے دو، مدینہ مجھے دے دو۔ نعتیہ کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ سرور دو عالم کی سروری نرالی ہے، سرور دو عالم کی سروری نرالی ہے، سرور دو عالم کی سروری نرالی ہے، سروری نرالی ہے، رے بیٹھ کر چٹائی پر، بیٹھ کر چٹائی پر سلطنت سنبھالی ہے، بیٹھ کر چٹائی پر سلطنت سنبھالی ہے، آمینہ کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں، آمینہ کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں، لاڈلا مدینے میں، اس لیے اس لیے نہیں آتا زلزلہ مدینے میں، اس لیے نہیں آتا زلزلہ مدینے میں، ہر طرف اندھیرے ہیں آج کفر و باطل کے، ہر طرف اندھیرے ہیں آج کفر و باطل کے، آج کفر و باطل کے، مصطفیٰ کی سنت سے دل کو جگمگانا ہے، مصطفیٰ کی سنت سے دل کو جگمگانا ہے،
صلی اللہ علیہ وسلم یار غار سے ہم کو یہ سبق ملا لوگوں یار غار سے ہم کو یہ سبق ملا لوگوں یہ سبق ملا نام مصطفیٰ پر ہر نام مصطفیٰ پر جب مال و زر لٹانا ہے نام مصطفیٰ پر جب مال و زر لٹانا ہے جو بھی جلنے والے ہیں ہر گھڑی جلانا ہے جو بھی جلنے والے ہیں ہر گھڑی جلانا ہے ہر گھڑی جلانا ہے بے پرچم صحابہ کو پرچم صحابہ کو ہر گھڑی اٹھانا ہے پرچم صحابہ کو ہر گھڑی اٹھانا ہے اس سے پہلے موت آئے یا خدا بلا لینا اس سے پہلے موت آئے یا خدا بلا لینا یا خدا بلا لینا ان کو بھی ہم کو بھی سب کو بھی بلا لینا ان کو بھی ہم کو بھی سب کو بھی بلا لینا یا خدا مدینے میں ان کو بھی ہم کو بھی سب کو بھی بلا لینا یا خدا مدینے میں سرور سرور دو عالم کی سروری نرالی ہے بیٹھ کر چٹائی پر سلطنت سنبھالی ہے السلام ماشاءاللہ